والی سائڈ پہ یا لوور ایریاز میں یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ جاگیرداروں کا بہت زیادہ سرکاری نظام کا زیادہ کنٹرول ہوتا ہے. آپ سے سفیان کے بخاری کے ساتھ تھے جب لوگوں کا آپ دیکھنے تھے اور 13 سال سے جو ہے نا آپ ان کے ساتھ جو ہے نا میں تو یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کا 13 سال کا ریلیشن تھا تو آپ نے سفیان شاہ کو اللہ حافظ کہا ہے تو اب وہ دوبارہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف میں آ جائیں گے یا یہاں پہ کوئی بھی آ جائیں آپ اس کے ساتھ ٹھہریں گے یا عمران خان کے ساتھ ٹھہریں گے؟ عمران خان کے ایسے بندے کو ٹکٹ دے دیتے ہیں جس کی مقبولیت نہیں ہوتی تب بھی آپ عمران خان کے ساتھ ٹھہریں گے یا کسی اور کے ساتھ؟ بالکل انشاءاللہ یہ 31-32 ہزار یہ سرداروں کے ووٹ ہم دیکھتے آ رہے ہیں, کسی کا 22 ہے, کسی کا 25 ہے, کسی کا 28 ہے. یہ بہت بڑا الیکشن ہوا ہے لوگ, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے. 32 ہزار ووٹ پی ٹی آئی کا تھا پہلے جو پڑا ہے. اب انہوں نے جو بجلی کے بلوں میں مہنگائی کی ہے الحمدللہ 7-8 ہزار ووٹوں کا اضافہ ہو گیا ہے. اور دوسری بات, ہمارا جو جنوبی پنجاب ہے اس دفعہ بارشوں نے اور فلڈ نے اتنی تباہی کر دی ہے, اتنی تباہی کر دی ہے. آپ میڈیا والے آپ کا خوبی جانتے ہیں جہاں جہاں, کیونکہ یہ بھی ہمارا علاقہ ہے, نیچے سے سارا فلڈ ہی رہے ہیں اور ہماری جو ادھر سے تباہی ہوتی ہے وہ ہمیں نقصان ہوتا ہے. آپ نے بتایا ہے کہ مہنگائی ہے جس کی وجہ سے ان کا 7-8 ہزار ووٹ کم ہو گیا ہے پی ٹی ایم کا. اگر وہ جاتے جاتے مہنگائی کم کر جاتے ہیں اور باہر سے قرضے زیادہ لے لیتے ہیں, عمران خان زندہ باد, عمران خان زندہ باد, پی ٹی آئی زندہ باد, پی ٹی آئی زندہ باد, یاسر عرفات جتائی زندہ باد, پی ٹی آئی زندہ باد. بزرگ کہتے ہیں کہ انسان کو زبان کا زخم, تلوار کا زخم بھول جاتا ہے مگر زبان کا زخم نہیں بھولتا. انہوں نے کنٹینر میں چڑھ کے کہا تھا ہم مہنگائی مارچ ختم کرنے, ہم مہنگائی مارچ زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد. میں سید ہوں, آل رسول ہوں, میں آج ان سارے علی پور کے سامنے وعدہ کرتا ہوں کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا ہوں, پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا رہوں گا. میں ایک بندہ جو اکیلا ہو کے 13 جماعتوں سے لڑ رہا ہے, کچھ چیز ہے تو اس میں وہ لڑ رہا ہے. 70 سالوں سے یہ لوگ اکٹھے تھے, ایک جاتا تھا دوسرا آ جاتا تھا, دوسرا قرضہ لے کے جاتا تھا, کبھی ملک سدھارنے کی